बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिल पर हाथ रख कर एक लफ्ज़ पढ़ लो। जो शख्स बात नहीं मानता, बात नहीं करता, वो आपके बिना एक मिनट भी नहीं रह सकेगा। सात समंदर पार भी हो तो ये अमल मरते दम तक असर करेगा इंशाअल्लाह। मोहतरम नाजरीन, ये अमल किस किस के लिए किया जा सकता है, इसके क्या फ़ायदे हैं और ये अमल किस नाम से जाना जाता है, आप ये अच्छी तरह जान लें। सबसे पहले ये बात जान लें, ये अमल किस मकसद के लिए किया जा सकता है। देखें नाजरीन, किसी इंसान के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए इस अमल को आप कर सकते हैं। किसी इंसान से अपनी बात मनवाने के लिए, किसी इंसान को अपने ताबे करने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। दुश्मन से छुटकारा पाने के लिए भी इस अमल को आप कर सकते हैं। दुश्मनी को दोस्ती में बदल जाएगी। अगर दोस्त दुश्मन को दोस्त बनाना चाहते हैं तो फिर भी ये अमल काम करेगा इंशाअल्लाह। नाजरीन, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करके उससे शादी करने के लिए भी इस अमल को किया जा सकता है। कोई बात मान नहीं रहा, उससे बात मनवाने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। नाजरीन, ये जो भी आपका मसला हो, मोहब्बत के हवाले से किसी के दिल में एहसास पैदा करना है और उससे अपनी बात मनवानी है, उसके दिल में मोहब्बत पैदा करनी हो, तो आप इस अमल को कर सकते हैं। इसका तरीका नाजरीन अभी मैं आपको तरतीब से बताऊंगा। आपने वीडियो को अच्छी तरह देखना है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसको भी सब्सक्राइब कर देने से आपका कुछ नहीं जाएगा, बल्कि इससे हमारा हौसला और ज़्यादा बढ़ता है, जिसकी वजह से हम नए नए वज़ाइफ आपके लिए ले आते हैं। देखें नाजरीन, औरत अपने शौहर के लिए भी इस अमल को कर सकती है। शौहर लड़ता है, झगड़ता है, बात नहीं मानता, उसको ताने देता है, जो भी आपका मसला है, इस अमल को करके उसके दिल में मोहब्बत पैदा की जा सकती है। मेरी माएँ बहनें बेटियाँ जो ससुराल में हैं, ससुराल में उनकी इज़्ज़त नहीं है, काम तो वो करती हैं, सारा कुछ हक पर होती हैं, लेकिन उनकी इज़्ज़त नहीं होती, वो अपने ससुराल के लिए इस अमल को कर सकती है। नाजरीन, कोई इंसान आपसे रूठा हुआ है, बात नहीं मानता, आपके पास है, आपसे दूर है, कहीं भी है, आपके मोबाइल पर बात होती है, कभी कभी बात होती है, तो आपसे बात नहीं करता, तो आपका मसला मोहब्बत के हवाले से है, तो दूसरे बंदे के दिल में आप मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं और उसको अपना एहसास दिलाना चाहते हैं, तो ये आप वजीफ़ा कर सकते हैं इंशाअल्लाह। अगर आपने मेरे बताए हुए तरीके के साथ इस वज़ाइफ को किया तो इंशाअल्लाह इसके अमल के ज़रिए प्यार, जो लोग आपसे नफ़रत करते हैं, लड़ाई झगड़े, जिन लोगों से आपका लड़ाई झगड़ा चल रहा है, जो लोग आपके ख़िलाफ़ फ़साद पैदा कर रहे हैं, तो इस अमल से उनके दरमियान मोहब्बत पैदा हो जाएगी। नाजरीन, आपने किसी से कोई बात मनवानी हो, नाजरीन वो आपकी सास है, आपके वालिदैन है। ऐसा बाज़ दफ़ा होता है कि वालिदैन किसी बात को लेकर ज़िद पर अड़ जाते हैं, लेकिन वालिदैन हमेशा अपने बच्चों के लिए अच्छा ही सोचते हैं, लेकिन कहीं पर देखा गया कि वालिदैन भी ज़िद पर अड़ जाते हैं। बच्चों को पता होता है जो मैं काम करने जा रहा हूँ या करने जा रही हूँ वो बिल्कुल नाजरीन हक़ पर हैं, लेकिन वालिदैन जो हैं वो अड़ जाते हैं कि ये काम नहीं करना। अमल के ज़रिए आप अपने वालिदैन से भी अपनी बात मनवा सकते हैं। मोहतरम नाजरीन, आपका जो भी मसला हो, जो भी हो, किसी से भी बात करनी है तो आप मेरे बताए हुए तरीके से, बताए हुए वज़ाइफ से, जैसे मैं आपको बताऊंगा और उस तरीके से आपने करना है, तो इंशाअल्लाह आपका काम हो जाएगा। पढ़ाई पर तवज्जो अगर कोई आपका बच्चा नहीं देता, आपकी औलाद तवज्जो नहीं देती, ज़िद्दी है, रोती है और आपकी कोई बात नहीं मानती, तो आप भी ये वजीफ़ा कर सकते हैं, क्योंकि ये वजीफ़ा है किसी से बात मनवाने का। यानी ये आपने जायज़ मकसद के लिए करना है, वरना इसके आप ख़ुद ज़िम्मेदार होंगे। सिर्फ़ जायज़ मकसद के लिए आप इस अमल को कर सकते हैं। आओ अब वजीफ़े की तरफ चलते हैं, लेकिन मेरी एक बात आप अच्छी तरह जान लें कि कोई आपका रिश्ता है, आपको लगता है कि वाकई मजबूर है, रिश्तेदार है जो लगता है आपको वाकई मजबूर है, उसका कोई मसला चल रहा है, आप उसको ये अमल बता सकते हैं कि मैंने किया था, आप भी कर लो।
مرد عورت کوئی بھی کر سکتا ہے، مرد عورت کے لیے کر سکتا ہے، عورت مرد کے لیے کر سکتی ہے، عورت اس کو خاص ایام میں بھی کر سکتی ہے۔ اس عمل کو کہیں بھی بیٹھ کر کوئی پابندی نہیں ہے، چارپائی پر، مصالے کے اوپر، کرسی کے اوپر، کچن میں، جہاں بھی آپ کو جگہ ملے انشاءاللہ اس کا پورا اثر ہوگا۔ آپ اس عمل کو فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، تہجد کسی بھی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کسی نماز کے بعد نہیں کرنا چاہ رہے تو آپ اس کے علاوہ بھی کسی بھی وقت جب بھی آپ کو موقع ملے اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ نے پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین اس کو آپ نے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے، 7 بار پڑھنا ہے۔ یہ عمل کا حصہ ہے ناظرین، آپ نے لازمی پڑھنا ہے، اچھی طرح پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کا شمار بھی کرنا ہے 7 مرتبہ اس کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک بار درود پاک پڑھنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر، ایک بار ثواب کے لیے میرے ساتھ بھی آپ مل کر پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم ناظرین، جیسا کہ میں نے آپ بتایا ہے اس درود پاک کو آپ نے ایک ہی بار پڑھنا ہے، اچھی طرح پڑھنا ہے۔ اگر کوئی میرا بہن بھائی درود ابراہیمی نہیں پڑھنا جانتے تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ سکتے ہیں۔ اب ناظرین اس عمل کا طریقہ کار اچھی طرح جان لیں۔ اب آپ نے کون کون سے کلمات پڑھنے ہیں، کیسے پڑھنے ہیں اچھی طرح جان لیں۔ سب سے پہلے آپ یہ جان لیں کہ آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر ان کلمات کو پڑھنا ہے جو میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا آپ کا کوئی بھی مقصد ہو سکتا ہے، کسی کے دل میں آپ نے محبت پیدا کرنی ہے، کوئی بات منوانی ہے، کسی کو فرمانبردار بنانا ہے، کسی کو مطمئن کرنا ہے، ناظرین دشمنی کو دوستی میں بدلنا ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہوگا اپنی بات منوانے کے حوالے سے وہ ذہن میں رکھ کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ ناظرین آپ کے زیادہ مقصد ہیں، زیادہ لوگوں کے دل میں محبت پیدا کرنی ہے، زیادہ لوگوں سے بات منوانی ہے، کوئی بھی ناظرین آپ کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین آپ نے دوبارہ عمل کرنا ہوگا، ایک انسان کے لیے ایک دفعہ عمل کریں گے، دوسرے انسان کے لیے دوسری دفعہ عمل کریں گے۔ آپ نے اچھی طرح ناظرین دل پر ہاتھ رکھ لینا ہے۔ اس کے بعد کوئی بھی میری بہن، کوئی میرا بھائی یہ عمل کر سکتا ہے۔ کیسے کرنا ہے، اگر کوئی عورت کسی مرد کے لیے یہ عمل کرے گی تو کیسے کرے گی، آپ کو اس طریقے کو سمجھ لینا چاہیے۔ ایک مثال کے طور پر سمجھاتا ہوں، دیکھیں اب کوئی مرد کسی عورت کے لیے عمل کر رہا ہے، مثال کے طور پر مرد کا نام عارف ہے اور عورت کا نام ثنا ہے، تو ناظرین نام ہو سکتا ہے، میں نے مثال دی ہے۔ اب ناظرین جو عامر ہے، جو مرد کرے گا وہ ایک بار اس عورت کا نام لے کر، مثال کے طور پر ثنا ہے، ہنا ہے، جو بھی ہے، اس نے اپنے دل کے اوپر پھونک مارنی ہے اور اپنے سینے کے اوپر پھونک مارنی ہے اور ایک ہی بار نام لے گا اور ایک ہی بار پھونک مارے گا۔ پھر ناظرین اپنے دائیں ہاتھ کے اوپر اپنا نام لے کر 5 انگلیوں کے اوپر 5 بار کہے گا عامر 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 عامر، اسی طرح 5 بار ناظرین وہ کہے گا۔ پھر ناظرین آپ نے وہی ہاتھ سینے کے اوپر رکھ لینا ہے اور اپنے دل کے اوپر رکھ لینا ہے اور آپ نے 70 بار کہنا ہے یا ودودو یا ودودو یا ودودو۔ ناظرین جب تک آپ نے 70 بار کہہ نہیں لینا آپ نے ہاتھ نیچے نہیں کرنا، بالکل ٹھہر ٹھہر کر تسلی کے ساتھ، کسی قسم کی کوئی جلدی نہیں کرنی، انشاءاللہ وہ شخص آپ کی بات مانے گا۔ پھر جب آپ نے پھونک مارنا ہے تو اس لڑکی کا نام آپ نے لینا ہے، اس کے بعد آپ نے دل کی طرف پھونک مارنی ہے، ایک بار اس شخص کا نام لینا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے سینے پہ پھونک مارنی ہے اور پھر آپ نے جو میں نے آپ کو بتایا تھا 70 مرتبہ یا ودودو پڑھنا ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کا کام ہو جائے گا۔ یہ ایک آزمایا ہوا وظیفہ ہے۔ پھر میں آپ دوستوں کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ صرف آپ نے جائز مقصد کے لیے کرنا ہے، اسے
ناجائز مقصد کے لیے نہیں کرنا۔ اور میرے دوستوں سے درخواست ہے آپ لائک کر دیا کریں، چینل کو سبسکرائب کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جائے گا، ہمارا جو ہے نا اضافہ ہو جائے گا، ہماری قوت زیادہ ہو جائے گی، طاقت زیادہ ہو جائے گی۔ ہمیں اچھا لگتا ہے جب ہمارے سبسکرائبر یا لائک کرنے والوں کی تعداد بڑھتی ہے، تو ہم زیادہ وظائف آپ کے لیے اتنی محنت محبت سے لے کر آتے ہیں تاکہ ہمارے مسلمان بھائیوں کو جو بھی مسئلہ ہو ان کا حل ہونا چاہیے۔ جزاک اللہ۔ ملتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔